السلام عليكم دوستو، كيف ہیں آپ سب؟ ویلکم بیک ٹو مائی نیو بلاگ. تو آج میرے ساتھ شروعات کیا ہے کاری صاحب نے، اعزاز کا کافی دنوں بعد ملے اور سامنے تو آپ دیکھ سکتے ہیں شادی کے بعد یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہمارے ساتھ باہر آئے. اس کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے، یہ تو ہمارا چینل کا خاص بندہ ہے، ہر گیسٹ ہے. اور ایک یہ بھی ہے الحمدللہ، گیدرنگ بھی اور انشاءاللہ گپ شپ بھی لگائیں گے. اچھا انشاءاللہ. اور کیا کریں گے؟ بس اور کچھ کرنے کا نہیں، مطلب کیا امیر صاحب نے ذکر شروع ابھی بس وہ لوگ بس مچھلی کا آرڈر دے رہے ہیں خوراک کا، نام وہ آ جائیں گے ان شاء اللہ، وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور کافی گپ شپ لگے گا. اچھا دوستو، ابھی ہم آئے ہیں سردریا فش اینڈ باربیکیو اینڈ پوائنٹ. ہمارے ساتھ مسٹر اعزاز خان بھی ہے. کیا حال ہے اعزاز خان؟ خیر ہے، شکر ہے. کیا حال ہے بھائی؟ تو بہت دنوں بعد ہماری ملاقات ہو گئی ہے. ہاں یہ تو ہے بھائی، کسی بہانے پر ابھی ہم انشاءاللہ خوراک کریں گے اور گپ شپ لگائیں گے انشاءاللہ. ہمارے اور ٹیم ممبر بھی اندر ہیں، مشورہ کر رہے ہیں کیا کھائیں، کتنے کلو کے شیری تو کہے گا کہ 20 کلو. آگے جاتے ہیں اندر، بس چکن یہ ہمارا استاد ہے. لگم ہی استاد رہو سنگ دیو کا سنگ دی سنگ دی سکی ظالم ہو رہے دا چینا پسو دے چینا نشتا دیا کو اس کام میں نہ اصل رہو سنگ دے 800 روپے یہ ریٹ یہ دیکھیے 4.5 کلو کے ایسے بھی دو مچھلی آئی شیر کا شیر دس ہوئی تھا بتا جانا پڑے. شکاری صاحب ابھی تو ریسنٹلی آپ کی شادی بھی ہو چکی ہے، 2 مہینے ہو گئے. ہاں بالکل 2 مہینے اور 1 دن. اچھا وہ کس کو جانا؟ ابھی ہماری یہ بچار ہیں یو
امیر کاغذ گرمونه اخبار باقی والله مو لواش يا لازم لا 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 ایڈریس جی دے دے اس کا ان کا ایڈریس ہے مین گوہاٹی اور یہ روڈ ہے بس اور یہاں پر اگر آپ کسی سے پوچھ لو سر دریافت نیو فش پر نہیں سر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وہاں پر وہ سامنے گوہاٹی روڈ ہے اور یہاں پر کافی زیادہ فش ہوتی دکان ہے جو خیر سے مستقل چار شدانے میں اچھا ابھی ہم آ رہے ہیں ابھی ہم تھوڑا سا چائے پینے والے ہیں چڑھتے سے یہ لگا ویسے اعزاز خان کا بول چکی ہے یار یہ بڑا حرامی بندہ ہے یار یہ یار یہ شیر یہ شیر نا یہ دیکھ سکتے ہیں کہ خوف ہو رہا ہے یا مکھی سے کنور مکھی سے اور یہ بڑا حرامی ہے ویسے یار آپ کی بہت مہربانی میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں اور وہ لوگ پیدل آ رہے ہیں ہم خوش قسمت ہیں ہم بہت خوش قسمت ہیں انہوں نے بہت کھایا تھا اس لیے وہ پیدل آ رہے تاکہ ہضم ہو جائے تاکہ ہضم ہو جائے ہم نے تو تھوڑا سا بس یہ ٹیسٹ کیا بس ابھی ہم آپ جانے والے ہیں سرحد کے وہاں پر تھوڑا چائے شائے ہوں گے تاکہ جو ہے وہ ہمارا وہ فری کا فن ہوتا ہے نا وہ تھوڑا سا نارمل ہو جائے وہ لگ اچھا ہو جائے اچھا ہو جائے اور دیکھ لی تو وہاں پر پھر آپ سے ملتے تو جی ابھی ہم آ گئے ہیں صدر کیفے بھائی یہ رش آپ دیکھ لیں سرحد کیفے میں اتنا زیادہ رش ہے
احساس کن آپ اس رش کے بارے میں کیا کہیں گے یار یہ لوگ سب سے پہلے تو ہم بھی آئے ہیں نا چائے کے لیے یہ لوگ بھی شاید چائے کے لیے یار میرے خیال سے نا سردی بہت ہے بہت زیادہ یہی دن ہے یہی چائے پینے کے یہی قہوہ پینے کے اچھا بالکل جی ہونا بھی چاہیے رش یار ذائقہ بھی اچھا ہے یہاں پر ان کا اپنا ہی ذائقہ ہے ہاں یہ تو ہے ریٹ بھی اچھا ہے 50 روپیز کا ایک کپ ہے قہوہ 40 کا ہے ہاں بالکل بس باقی رش ابھی اور دوست بھی آ رہے ہیں ابھی وہ سارے ہم اس سے تھوڑے سے پہلے ابھی ہم بائک پر تھے اچھا دیکھ سکتے ہیں کافی رش ہے ویڈیو کو انجوائے کیجیے آپ پر لائک بھی کیجیے کشمیر کا بھی اسپنیار خان جی جی یو شیر دی وایا کنا وی تورو کی وفا نشتا او سپین دا چا خوخی گینا شنی شنی دا چا خوخی گینا کوا او زر دا کشمیرو نشم طول مینا مینا دا بری خیر خیار This share is represented by Abbas. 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 Abb